Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. I am your teacher of geography from ICB G63 Islamabad. Today is my 24th YouTube lecture of geography from class 6 morning and evening shifts. Before going to start the current topic, in the previous YouTube lecture, I had delivered lecture on the topic exercise from chapter 4 rocks. Now, today I am starting to deliver the lecture on the topic maps and their uses in our daily life from chapter 8 मैपिंग स्किल्स। तो आज हम लेक्चर 24 में चैप्टर 8 जो मैपिंग स्किल है, इसमें इम्पॉर्टेंट टॉपिक है नक्शे और उनका इस्तेमाल, यानी हमारी डेली लाइफ में उनका क्या इस्तेमाल है। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन देखते हैं कि हिस्ट्री ऑफ मैपिंग स्किल यानी नक्शा साजी का आगाज कब हुआ और इसकी हिस्ट्री क्या है। द हिस्ट्री ऑफ मैप मेकिंग इज एज ओल्ड as the history of human being itself। जितना कि इंसान की तारीख पुरानी है, यानी इसी तरह नक्शा साजी या नक्शा बनाने की तारीख भी पुरानी है। The oldest map was first found in Mesopotamia, drawn on a clay tablet 2500 BC old। दुनिया का सबसे पुराना नक्शा जो सबसे पहले मेसोपोटामिया, जो मौजूदा इराक में दजला और फरात की सरजमीन है, दरिया दजला और फरात की सरजमीन, वहाँ पर एक मट्टी के आप कह सकते हैं कि स्लेब ऑफ स्टोन और वुड, पत्थर या लकड़ी के जो स्लेब थी उसके ऊपर उसकी कुनंदाकारी की गई थी। वो 2500 कबल मसीह में ये नक्शा बनाया था, जो कि आप अपनी बुक पर पेज नंबर 72 पर देख सकते हैं। आप बेबीलोनियन मैप एंड विंटोज मैप जो कि स्लेब पर बनाए गए हैं। ग्रीक्स एंड अरब जियोग्राफर्स लेड द फाउंडेशन ऑफ मॉडर्न कार्टोग्राफी। बेसिकली कार्टोग्राफी कहते हैं द आर्ट ऑफ मैप मेकिंग, यानी नक्शा साजी के फन को कार्टोग्राफी कहा जाता है। तो सबसे पहले जदीद कार्टोग्राफी का आप कह सकते हैं कि इसकी बुनियाद यूनानियों और अरब जियोग्राफर्स ने रखी। विद द एडवांसमेंट इन प्रिंटिंग, maps became widely available. The first came about in the 16th century. The voyages of Christopher Columbus and other explorers। तो 16वीं सदी ईस्वी में सबसे पहले जो क्रिस्टोफर कोलंबस था और दूसरे जो एक्सप्लोरर थे, मुहिमजू थे, उन्होंने इस नक्शा साजी के फन को या उन्होंने नक्शे का इस्तेमाल किया। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि आपने व्हाट आर मैप्स, नक्शे किनको कहते हैं। तो आप इससे पहले हम नक्शे और ग्लोब में आपको फर्क पता होना चाहिए कि ग्लोब क्या चीज होती है। आपने ग्लोब भी देखा हुआ है, नक्शे भी आपने फिजिकल मैप, पॉलिटिकल मैप्स ऑफ द पाकिस्तान, वर्ल्ड आपने देखा हुआ है, फिजिकल मैप ऑफ पाकिस्तान और वर्ल्ड आपने देखा हुआ है। तो ग्लोब बेसिकली हम कहते हैं कि a globe is a true model of the earth, यानी जमीन की जो हकीकी शक्ल होती है वो which is shown continents and oceans। तो a globe is one of the most accurate maps and a spherical model of earth, यानी ये कुर्रा नुमा या गोल शक्ल का जो आपको बॉल नुमा चीज नजर आती है, तो ये क्या होता है कि ये ग्लोब होता है जिस पर दुनिया का दुनिया के बर आज़म या ओशंस को शो किया जाता है विद एक्यूरेट, यानी हकीकी शक्ल ज़मीन की दिखाई जाती है। जबकि मैप की डेफिनेशन ये है कि द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द होल अर्थ आर अ पार्ट ऑफ इट ड्रॉन टू स्केल ऑन अ फ्लैट शीट ऑफ पेपर और अ फ्लैट सरफेस इज कॉल्ड मैप। यानी हम इसको इस तरह डिफाइन कर सकते हैं कि
دی گرافیکل ریپریزنٹیشن آف دا ہول ارتھ آر اے پارٹ آف اٹ، یعنی زمین کی ساری زمین یا زمین کے کسی حصے کو گرافیکل طریقے سے ظاہر کرنا یا ان کو ڈرا کرنا ٹو اسکیل کے مطابق آن فلیٹ شیٹ آف پیپر، کسی ہموار کاغذ کے اوپر یا فلیٹ سرفیس یا ہموار سطح کے اوپر اس کو بنانا، اس کو ڈرا کرنا جو کہلاتا ہے وہ میپ کہلاتا ہے۔ ان سمپل ورڈز، سادہ الفاظ میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ میپ از این امیج اور پکچر آف دا ارتھ۔ بیسیکلی نقشہ جو ہوتا ہے وہ زمین کی تصویر ہوتی ہے یا پکچر ہوتی ہے، یہ امیج ہوتا ہے۔ تو گلوب کو ہم نے اس طرح ڈیفائن کیا ہے کہ گلوب از اے ٹرو ماڈل آف دا ارتھ وچ shows accurate maps and a spherical model of the earth is called globe, while the graphical representation of the whole earth or a part of it drawn to scale on a flat sheet of paper or a flat surface is called map. یا مختصر الفاظ میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ میپ از امیج اور پکچر آف دا ارتھ۔ ابھی آپ کے سامنے پولیٹیکل میپ آف دا ارتھ ہے، جس میں پاکستان کی حدود کو دکھایا گیا ہے، اس کے نیبرنگ کنٹریز کو دکھایا گیا ہے، جس میں ایسٹ میں چائنا ہے، نارتھ ویسٹ کی طرف افغانستان ہے، ساؤتھ ویسٹ کی طرف ایران ہے، ساؤتھ کی طرف عربین سی ہے، جبکہ نارتھ ایسٹ کی طرف جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ چائنا اور چائنا کا علاقہ ہے۔ تو یہ ایک پولیٹیکل میپ دیکھیں، اور اس میپ میں کیا ہے کہ یہ ساتھ آپ کو دیکھیں، یہ انٹرنیشنل باؤنڈری کے لیے یہ لائن دکھائی گئی ہے، پھر آپ دیکھیں ایڈمنسٹریٹو باؤنڈری دکھائی گئی ہے، یہ نیشنل کیپٹل، یہ کیپٹل آف پاکستان کا جو کیپٹل اسلام آباد کو دکھایا گیا ہے، پھر ایڈمنسٹریٹو کیپٹل جو مختلف ہمارے جو پروونسز ہیں، جیسا کہ لاہور ہو گیا، کوئٹہ ہو گیا، کراچی ہو گیا، جو کہ صوبائی دارالحکومت کہلاتے ہیں۔ اسی طرح یہ کشمیر کو دکھایا گیا ہے، جس میں گلگت بلتستان کو دکھایا گیا ہے، اور یہ آزاد جموں اینڈ کشمیر کا ایریا دکھایا گیا ہے، اور اس سے آگے یہ آکوپائڈ کشمیر ہے۔ نیکسٹ، یوزز آف میپس ان اوور ڈیلی لائف۔ ہماری روزمرہ زندگی میں نقشوں کا کیا استعمال ہے؟ تو بیسیکلی ہم کہتے ہیں کہ ان جیوگرافی میپس ریپریزنٹ انفارمیشن اباؤٹ دا ورلڈ ان اے سمپل ویژول وے، یعنی جیوگرافی میں جو نقشے ہوتے ہیں وہ present information about the world in a simple visual way، یعنی ہم جو نقشہ دیکھ کر جو دنیا کی معلومات ہوتی ہیں، یا جو دنیا کے پہاڑ، میدان، سطح و مرتفع، دریا، سمندر وغیرہ کو ہم جو ہے وہ ویژول وے سے شو کرتے ہیں۔ they tell us that نقشوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے about the world by showing sizes and shapes of the countries، اس سے نقشوں کے سائز کا پتہ چلتا ہے، ممالک کے سائز کا پتہ چلتا ہے، ان کی شیپس کا پتہ چلتا ہے، ان کا محل وقوع یعنی لوکیشنز کے بارے میں ہمیں معلومات حاصل ہوتی ہیں، فیچرز یعنی جو ماؤنٹینز، پلینز، پلیٹوز وغیرہ کے بارے میں، اینڈ ڈسٹینسز بٹوین پلیسز، اور ایک مقام سے دوسرے مقام کے درمیان جو فاصلہ ہے اس کے بارے میں پتہ چلتا ہے۔ تو میپس آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان اوور ڈیلی لائف سب سے پہلے ہے کہ نقشوں کا ہماری روزمرہ زندگی میں کیا استعمال ہے۔ تو دیر آر فالوئنگ یوزز آف میپس ان اوور ڈیلی لائف۔ فرسٹ از ان اینشنٹ ٹائمس، پرانے وقتوں میں میپس were basically used for planning battles and voyage or sailing purposes۔ پرانے زمانے میں لوگ جو ہیں وہ نقشوں کا بنیادی طور پر استعمال اس طرح کرتے تھے کہ جنگوں میں منصوبہ بندی کے لیے، یعنی بحری سفر کے لیے یا مہم جوئی کے لیے، وہ زیادہ تر جو ہے وہ نقشوں کا استعمال کیا جاتا تھا۔ اور آج بھی دنیا میں آپ دیکھ لیں کہ جتنے بھی جو وار بیٹلز ہیں ان میں جنگوں کا جو جنگی منصوبہ بندی ہے، وہ پلاننگ جو ہے وہ نقشوں سے ہی کی جاتی ہے۔ تو
सेकंड देखें इसका यूज है कि बट टुडे मैप्स हैव बिकम वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टूल्स ऑफ अ रिसर्चर, टीचर एंड अदर्स। मौजूदा वक्त में आप देखें तो नक्शे जो हैं वो रिसर्चर्स के लिए, टीचर्स के लिए और हर एक शोबे में जो है वो इनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ गया। यानी ये आप कह सकते हैं कि बेसिकली हम कहते हैं कि ये इट इज़ द टूल ऑफ अ जियोग्राफर, लेकिन ये जितने भी रिसर्चर्स हैं, टीचर्स हैं, उनके लिए बेसिक नीड जो है वो मैप्स हैं। थर्ड वन देखें कि मैप्स गिव मोर टाइप्स ऑफ इंफॉर्मेशन अबाउट द एनवायरनमेंट। नक्शों से हमें माहौल के मुतालिक बहुत सारी मालूमात हासिल होती हैं। यानी हमें पता चलता है कि वेदर किस किस्म का है, क्लाइमेटिक कंडीशंस के बारे में पता चलता है किसी इलाके की। फिर हम मैप्स की मदद से हम शो करते हैं कि कहाँ पर एयर पोल्यूशन ज़्यादा है, कहाँ पर स्मोक फैली हुई है। इसको हम नक्शों की मदद से शो कर सकते हैं। फिर है 4, maps are used by people when they try to find their way in the city or travel to other countries for their holidays। नक्शे लोग इस्तेमाल इसलिए नक्शों का इस्तेमाल लोगों इसलिए करते हैं कि when they try to find और फाइंड देयर वे इन द सिटी। जब लोग सफ़र करते हैं तो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, ट्रैवलिंग के लिए एक मुल्क से दूसरे मुल्क में या एक शहर से दूसरे शहर में जाते हैं तो नक्शों का। और आज आप देख लें कि आपने कोई भी रास्ता तलाश करता है तो गूगल मैप ज़्यादातर ऑनलाइन मैप होते हैं, ऑनलाइन मैपिंग सिस्टम है जिस गूगल मैप से हम फ़ौरन एक जगह से दूसरी जगह ट्रेस कर सकते हैं। फिर मुख्तलिफ ममालिक में लोग जो है वो टूरिस्ट प्लेसेस के टूरिस्ट मैप जो है वो गूगल से सर्च करके निकालते हैं और उनकी मदद से वो टूरिस्ट प्लेसेस को देखते हैं कहाँ पर टूरिस्ट पॉइंट्स मौजूद हैं। फिर मैप्स एक्ट एज अ गाइड इन प्लेसेस और एरियाज। नक्शे आमतौर पर आप कह सकते हैं कि ये गाइड मैप्स होते हैं, जगहों के बारे में रहनुमाई करते हैं, इलाकों के बारे में हमें नक्शों से रहनुमाई हासिल होती है। विच वी हैव नेवर विजिटेड बिफोर, यानी वो इलाके, वो मुकामात जो हमने कभी नहीं देखे होते हैं, उनके बारे में हमें मालूमात जो है वो नक्शों से हासिल होती हैं। दे हेल्प अस ट्रेवल फ्राम वन प्लेस टू अनदर। फिर नक्शों से हमें नक्शा देखकर हम एक जगह से दूसरी जगह आसानी के साथ मूव कर सकते हैं और हमें लोकेशन का पता चल जाता है। The planners use a base map to show where to build factories, roads, schools और houses। फिर जो डेवलपर्स होते हैं, जो प्लानर्स होते हैं, जो सड़कें बनाते हैं, फैक्ट्रीज तैयार करते हैं, स्कूल्स, हाउसेस वगैरह, रोड्स में बनाते हैं, तो उनको उनके पास प्लानिंग मैप होते हैं। उन मैप्स को वो सामने रख कर जो है वो फैक्ट्रीज की प्लानिंग करते हैं, रोड्स की प्लानिंग करते हैं, स्कूल्स की। और बेसिकली ये सिटी प्लानर या जो अर्बन प्लानर्स होते हैं उनके पास ये टेक्नोलॉजी मौजूद होती है और वो मैप्स की मदद से फैक्ट्रीज, रोड, स्कूल्स और हाउसेस को कंस्ट्रक्ट करते हैं। तो डेली लाइफ में मैप से हमें बहुत सारे फ़वाइद हासिल होते हैं और बेसिकली जो नक्शा बनाने वाला आदमी होता है उसको कार्टोग्राफर कहा जाता है। कार्टोग्राफर वो होता है अ पर्सन हु इज मेकिंग मैप्स एंड चार्ट्स आर कॉल्ड कार्टोग्राफी। यानी अ पर्सन हु इज डूइंग कार्टोग्राफिकल वर्क, यानी एक ऐसा आदमी, एक ऐसा शख्स जो कि कार्टोग्राफी का काम करता है, नक्शा साजी का काम करता है, नक्शे बनाता है, चार्ट बनाता है, उसको कार्टोग्राफर कहा जाता है। द आर्ट एंड टेक्निक्स ऑफ मेकिंग मैप इज कॉल्ड कार्टोग्राफी। जबकि नक्शा बनाने के फन को, टेक्निक्स को या आर्ट को हम कार्टोग्राफी कह सकते हैं। तो नक्शा बनाने वाले को कार्टोग्राफर कहा जाता है और जो आर्ट या टेक्निक्स जो नक्शा बनाने में इस्तेमाल होती है उसको कार्टोग्राफी कहा जाता है। तो ये था आज का आपका बेसिकली लेक्चर कि नक्शा और कार्टोग्राफी में क्या फ़र्क, मैप की डेफिनेशन और फिर इसमें कि वाई डू वी यूज़ मैप्स इन आवर डेली लाइफ, हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में नक्शे क्यों इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शॉर्ट क्वेश्चन है कि हाउ डज
a map differ from a sketch. ایک جو نقشہ ہوتا ہے وہ آپ جو اسکیچ میپ ہوتا ہے جس کو ہم آؤٹ لائن کہتے ہیں اس سے کیسے مختلف ہوتا ہے. تو سب سے پہلے آپ نے اگر آپ نے پریویس میپ دیکھا ہو, پاکستان کا پولیٹیکل میپ دیکھا ہو, تو اس میں آپ دیکھیں کہ یہ اسکیل بھی دیا ہوا ہے, یہ اس کی بارڈر, یعنی یہ ایک اسکیل کے مطابق, یعنی ایک ٹیکنیک کے مطابق اسکیل کی مدد سے اس کو بنایا گیا. جبکہ نیکسٹ یہ آپ کو اسکیچ میپ آپ کو نظر آتا ہے جو کہ ایک آؤٹ لائن سی پاکستان کے نقشے کی آؤٹ لائن بنائی گئی ہے, اور اس میں علاقوں کو ایگزیکٹ یہ نہیں شو کیا گیا ہے کہ یہ صرف ایک اسکیچ بنایا گیا ہے. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ میپ کیا ہوتا ہے, یعنی میپ اور اسکیچ میں کیا فرق ہے. میپس آر ایگزیکٹ ریپرزینٹیشن آف اینی ایریا ود دا اسکیل, یعنی کسی علاقے کی صحیح جو ریپرزینٹیشن ہوتی ہے کسی علاقے کو جب صحیح ود دا ہیلپ آف اسکیل, پیمانے کی مدد سے ایگزیکٹ اس کی لوکیشن کو شو کرتے ہیں, ایگزیکٹ اس علاقے کو شو کرتے ہیں, تو وہ نقشہ کہلاتا ہے. جبکہ اسکیچ کیا ہوتا ہے, جس طرح آپ نے پاکستان کا میپ دیکھا ہے کہ یہ ایگزیکٹ اسکیل کے مطابق بنایا گیا ہے, اور اس میں لوکیشن دکھائی گئی ہے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں یہ دکھایا گیا ایڈمنسٹریٹو باؤنڈری کو بھی دکھایا گیا ہے, کنٹریز نیبرنگ کنٹریز کو بھی دکھایا گیا, اور یہ ود دا ہیلپ آف اسکیل بنایا گیا, اور یہ آپ کے سامنے اسکیل بنا ہوا نظر آ رہا ہے. جبکہ sketch is a rough or estimated drawing of an area without any scale. جبکہ sketch جو ہوتا ہے جس کو ہم خاکہ کہہ سکتے ہیں, a rough or estimated drawing of an area, یہ وداؤٹ اینی اسکیل, یہ بغیر کسی پیمانے کے اسکیل کے ایسٹیمیٹڈ, یعنی ہم اندازے کے مطابق جب کوئی میپ ڈرا کرتے ہیں, کوئی علاقہ ڈرا کرتے ہیں, تو وہ اسکیچ کہلاتا ہے. اٹ ڈز ناٹ ریپرزینٹ دا ایکچوئل سائز, یہ ایکچوئل سائز کو, حقیقی سائز, لوکیشن اور ڈسٹینس کو یہ میپ یہ اسکیچ ظاہر نہیں کرتا. یعنی بیسکلی یہ ایک اسکیچ ہوتا ہے, اور یہ کسی جگہ کے ایکچوئل سائز کو, لوکیشن کو اور ڈسٹینس کو صحیح ظاہر نہیں کرتا. آپ دیکھ سکتے ہیں اسکیچ میپ آف پاکستان آپ کے سامنے موجود ہے. اس میں یہ پاکستان کے مختلف علاقے جو ہیں وہ ہم نے اسکیچ کی مدد سے دکھائے ہیں. تو ہاؤ a sketch is differ from how does a map differ from a sketch. تو میپ جو ہوتا ہے, میپس آر ایگزیکٹ ریپرزینٹیشن آف اینی ایریا ود دا اسکیل, یعنی جب ہم کوئی نقشہ بناتے ہیں اس میں اسکیل کا استعمال کرتے ہیں تو وہ ایگزیکٹ لوکیشن کو دکھائے گا, ایگزیکٹ اسکیل کے مطابق بنایا جائے گا تو وہ میپ ہے. اور اگر کوئی نقشہ وداؤٹ اسکیل بنایا جائے گا, رف ایسٹیمیٹڈ اس کی ڈرائنگ کیا جائے گا, تو وہ اسکیچ کہلاتا ہے, اور اٹ ڈز ناٹ شو دا ایکچوئل سائز, لوکیشن اینڈ ڈسٹینس. نیکسٹ ہے ٹاسک. اب آپ کو دو ٹاسک دیے جا رہے ہیں. پہلا ٹاسک ہے جو کہ لانگ کوسچن کی شکل میں ہے کہ وٹ آر میپس, نقشے کی ڈیفینیشن آپ نے ڈیفائن کرنا ہے اس کو, اینڈ ہاؤ آر دے یوزفل ان اوور ڈیلی لائف, ہماری روزمرہ زندگی میں اس کا استعمال, یہ ہم ڈیٹیل کے ساتھ پڑھ چکے ہیں. اور دوسرا کوسچن ابھی ہم نے پڑھا ہے کہ ہاؤ ڈز اے میپ ڈیفر فرام اے اسکیچ, نقشے اور اسکیچ یا خاکے میں کیا فرق ہوتا ہے, یہ بھی ہم نے پڑھا ہے. اس کی ڈائیگرام میپ بھی میں نے آپ کو دکھایا ہے, یہ ایک پولیٹیکل میپ آف پاکستان اور دوسرا اسکیچ میپ آف پاکستان میں نے آپ کو دکھایا ہے. تو یہ آپ نے ان دونوں کے درمیان ڈفرینس بھی کرنا ہے, یہ شارٹ کوسچن کی شکل میں. اور پہلا جو ہے وٹ آر میپس اینڈ ہاؤ آر دے یوزفل ان اوور ڈیلی لائف, یہ لانگ کوسچن کی شکل میں ہے جو کہ آپ نے یاد بھی کرنا ہے اور اپنی ایکسرسائز نوٹ بک کے اوپر لکھنا بھی ہے, اور ان کے ساتھ میپ بھی ڈرا کرنا ہے. اور یہ تھا آج کا آپ کا یوٹیوب لیکچر 24. تھینکس. اللہ حافظ.